بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ذائقہ کے پی کے سے بول رہی ہوں. آج میں عربی کی چاٹ بنا رہی ہوں. اس کے لیے میں فی الحال صرف یہ آدھا کلو عربی ہے، یہ میں نے اس کو دھو لیا ہے. اس کو میں ابھی بھی اور بھی اچھی طرح دھو کے اور اس کو میں ابالنے کے لیے چڑھا دوں گی. جب یہ گل جائے گی تو میں اس کا چھلکا اتار دوں گی. یہ چھلکے کے بغیر اس لیے نہیں ابالتے کہ پھر یہ لیس چھوڑتی ہے. سب لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ لیس چھوڑتی ہے، تو اس لیے اس کو چھلکوں کے ساتھ ابالا جاتا ہے. ٹھیک ہے، میں یہ ابال کے جب گل جائیں گے تو پھر میں اس کی چاٹ بناؤں گی. ابھی میں نے عربی ابال لی تھی، اس کو میں نے چھلکا اتار دیا تھا اور میں نے یہ دو عربی چھوڑی ہیں آپ کو دکھانے کے لیے. ایسی ہوتی ہیں، جب بھی آپ لیا کریں عربی کو تو چن چن کے لیا کریں، جو بالکل صاف ستھری ہوتی ہے. اس کے ساتھ بہت مٹی لگی ہوتی ہے، ذرا احتیاط سے لیا کریں. اس کو میں نے ابال لیا تھا اور اس طرح سے میں نے اس کے چھلکے اتار دیے تھے. ابھی میں اس کو بھی اس میں کاٹ کے رکھوں گی، لیکن میں نے آپ کو دکھانے کے لیے رکھا ہوا ہے. یہ تھوڑی سی کچھ ڈارک ہوتی ہیں، کچھ تھوڑی سی وہ ہوتی ہیں وائٹ ہوتی ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، خراب نہ ہو تو پھر سب چل جاتا ہے. اب اس کو میں ابھی میں باؤل میں ڈال کے اس میں اس یہ دونوں بھی میں جو یہ دونوں ہیں نا یہ بھی میں کاٹ لوں گی اور اس کو باؤل میں ڈال کے میں اس میں اس کی مکسنگ کروں گی. اب اس میں میں یہ ہرا دھنیا ہے، یہ ہرا دھنیا ہے، یہ پودینہ ہے اور یہ پیاز ہے، یہ میں اس میں ڈال رہی ہوں. اس کو میں ابھی اور یہ لال مرچ ہے کٹی ہوئی اور چاٹ مسالہ ہے اور یہ نمک ہے. نمک، لال مرچ، چاٹ مسالہ آپ اپنی مرضی سے ڈالیں. یہ ابھی اس میں میں یہ املی کی چٹنی ڈال رہی ہوں. اس میں میں نے یہ سادہ املی ہے، اس کو میں نے ابلے ہوئے پانی میں بھگو دیا تھا اور پھر اس کے میں نے وہ اس کا پلپ بنا کے اب اس کو مکس کر کے میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. بس یہ سمپل سی چاٹ ہے، بہت مزے کی ہوتی ہے. ہماری کے پی کے کی اسپیشل ڈش تھی. مجھے نہیں پتا کہ اب میں، کیونکہ میرے اتنا جانا ہوتا ہے لیکن تھوڑے عرصے کے لیے جاتی ہوں، لیکن بہت زیادہ یہ وہاں پہ لوگ شوق سے کھاتے تھے اور بہت مطلب مزے کی ڈش ہوتی ہے. اس میں ایک دوسرا قسم بھی ہوتا ہے عربی کا، وہ بہت موٹی ہوتی ہے، سیب کی طرح ہوتی ہے، تھوڑی سی موٹی چھوٹی بھی ہوتی ہے لیکن گول گول ہوتی ہیں. یہ زیادہ تر وہاں پہ اس طرح سے بناتے ہیں، لیکن کراچی میں چونکہ سبزی منڈی میں ملتی ہے، ہمارے علاقوں میں نہیں ملتی. ٹھیک ہے، میں ابھی اس کو ڈش آؤٹ کر کے آپ کو دکھا رہی ہوں. ابھی میں نے اس کو ڈش آؤٹ کر لیا ہے. ابھی اس کے اوپر میں اجوائن تھوڑی سی ڈال رہی ہوں، ہاف ٹی اسپون اجوائن لے کے، اور یا تو اس میں ڈال دیں اندر سے مکس کریں. تھوڑا سا میں نے یہ جنجر پاؤڈر ڈالا ہے، آپ اندر بھی مکس کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس کیا نام ہے، اگر آپ کے پاس املی نہیں ہے تو آپ اس میں سرکہ بھی ڈال سکتے ہیں، سرکہ. اور اس کی طرح چاٹ مسالے میں ویسے اپنا سب کچھ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ املی نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ سرکہ بھی ڈال سکتے ہیں، اور چاٹ مسالے میں ویسے اپنا سب کچھ ہوتا ہے. اب اس کے اوپر میں تھوڑا سا دہی ڈال رہی ہوں. میں نے جو نمک ڈال کے تھوڑا سا دہی رکھا تھا، بس اتنا دہی ڈال رہی ہوں. تو زیادہ دہی نہیں ڈالنا ہے، بس خالی اتنا سا ڈالنا. ابھی میں اس کو گارنشنگ، اس کو میں ابھی صحیح کر کے اور میں آپ کو دکھا دوں. ابھی میں اس کو میں سرو کرنے کے لیے لے جا رہی ہوں، ہمارے کوئی مہمان آئے ہوئے ہیں. اور جو ہے نا، آپ اس طرح سے ضرور بنائیں اور اپنی مرضی سے آپ مرچ مسالے کچھ بھی آپ اس مرضی سے آپ یہی چیزوں کو کم زیادہ کر سکتے ہیں. املی کا پلپ نہیں ہے تو آپ اس میں ڈال لیں، سرکہ ڈال لیں، کوئی بھی ہری مرچ ڈال سکتے ہیں. میں نے تو صرف پودینہ وغیرہ، تھوڑا سا پودینہ دھنیا جو ہے نا وہ گارنش کے لیے رکھتے ہیں، میں نے ڈال دیا، ختم کر دیا ہے. ٹھیک ہے، آپ ضرور بنائیں اور مجھے اس کا فیڈ بیک ضرور دیں. یہ ہماری اپنی فیملی ڈشز ہیں اور آپ لوگوں کو، ہمیں بھی مزہ آتا ہے. آپ بھی ذرا اس کو بنا کے ذرا اپنا کریں اور مجھے اس کا فیڈ بیک ضرور دیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرے ذائقہ کے پی کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. بہت بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.
اللہ حافظ.